The legend of the game has arrived. Welcome to Pakistan. Welcome to Pakistan. پہلے ہم جب چھوٹے ہوا کرتے تھے ہم دیکھا کرتے ہیں کہ نی وغیرہ کو لائک کے فیمس پلیئر ٹیکن کے باہر جاتے ہیں انٹرنیشنل پہ کھیلتے ہیں, ہم بھی محنت کیا کرتے تھے اس وقت میں, تو ہم اور میں دیکھا کرتا تھا کہ اگر میں اتنی محنت کر رہا ہوں تو شاید میں بھی جیت سکتا ہوں باہر جا کے. بہت فخر محسوس ہوتا ہے دیکھ کے, اور جب میں اپنی گلی محلہ جاتا ہوں بچے مجھے جانتے ہیں, وہ کبھی روک کے انٹرویو بھی لیتے ہیں, کسی مال میں جاتا ہوں تو لوگ تصویریں وغیرہ لیتے ہیں, تو بہت فخر محسوس ہوتا ہے کہ پاکستان میں جانا جاتا ہوں گیمنگ کے حوالے سے. اسلان سب سے پہلے گیا تھا باہر, وہ ایک ٹورنامنٹ جیت گیا تھا جس کی وجہ سے لوگوں کو نا کافی مطلب کہ اویئرنیس ہوئی ہے کہ پاکستان میں بھی پلیئر ہیں. یہ سارے لوگ یہی کہتے ہیں کہ اس ٹائم جو ورلڈ بیسٹ ٹیکن کی کمیونٹی ہے وہ پاکستان کی ہے. جب میں نے اسکول چھوڑا تو میں آٹھویں کلاس میں چھوڑا تھا, میں نے کہا یار گیم ہی کھیلتے ہیں, گیم میں ذہن ہی گیم تھا, گیم کی پریکٹس, اس میں ہمیں فائدہ یہ چیز نہیں تھا اس میں فائدہ ہوتا ہے, صرف یہ کہ چسکا تھا اس میں, مطلب کھیلتے رہو دوسروں کے ساتھ مقابلہ کرنا, جی لوگوں کو بتا دیں میں پلیئر ہوں میں جیتا ہوں, اسے یہ چکر تھا. اگر آپ محنت کرو گے نا اب اس کا فیوچر ہے, پہلے نہیں تھا اب اس کا فیوچر ہے. اب جو فیوچر میں چل رہا ہے نا گیمنگ زون زیادہ ہے, اب وہ دکانیں ختم ہو گئی ہیں ان کے لیے, جو بچے جو اسٹارٹ کرتے ہیں جنہوں نے سیکھنی ہو گیم. پاکستان میں گیمنگ کا فیوچر مجھے بہت اچھا نظر آ رہا ہے, کیونکہ یہ شعبہ ایک سال پہلے تک لوگوں نے سینڈر ڈالنا بند کر دیا تھا, لائک گیموں کی دکان کھول ڈالنا بند کر دی تھی, لیکن اب بڑے بڑے آرکیڈ سینٹرز ڈال رہے ہیں کیونکہ, اور کافی اسپانسر پاکستان میں آ رہے ہیں, انٹرنیشنل اسپانسر پاکستان میں, آسٹریلیا کی کمپنی نے دو پلیئروں کو اسپانسر کیا ہے.